أما بعد فإن خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاوية رضي الله عنه اللهم اجعله هاديا مهديا واهد به أخرجه الترمذي في سننه وصححه الألباني رحمه الله أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم آج جس طرح موسموں کی تبدیلی کے مناظر ہم دیکھ رہے ہیں، کبھی سردی کا موسم آتا ہے تو کبھی گرمی کا موسم آتا ہے، کبھی خزاں کا موسم آتا ہے تو کبھی بہار کا، بالکل اسی طرح ہماری زندگی کے موسم بھی تبدیل ہو رہے ہیں، کوئی پیدا ہو رہا ہے تو کوئی فوت ہو رہا ہے، کوئی بچپنے سے جوانی کی طرف جا رہا ہے اور کوئی جوانی سے بڑھاپے کی طرف، اور کوئی بڑھاپے سے موت کی وادی میں جا رہا ہے، قبر کے اندر اسے دفن کیا جا رہا ہے، زندگی کے مرحلے بھی اسی طرح گزر جاتے ہیں جس طرح دنیا کے یہ موسم بھی گزر جائیں گے، لیکن خوش قسمت انسان وہ ہے جو مختلف موسموں کی تبدیلیوں کا خیال رکھتا ہے اور اپنے لیے بہتر بندوبست کرتا ہے۔ جس طرح سردی سے بچنے کے لیے ہم بندوبست کرتے ہیں، اسی طرح ہمیں زندگی کے دوسرے مرحلے، قبر کی زندگی اور برزخ کی زندگی کی مشکلات سے بچنے کے لیے بھی اپنا بندوبست کرنا چاہیے۔ زندگی کا وہ مرحلہ جو مرنے کے بعد شروع ہوگا بڑا ہی خطرناک ہے۔ دنیا کی اس زندگی میں سو طرح کے بندوبست ہو جاتے ہیں، مگر موت کے بعد جو زندگی ہے وہاں صرف اور صرف اعمال صالحہ کا ہی بندوبست ہوگا۔ کوئی دنیا کی دولت کام نہیں آئے گی، کوئی ہیٹر، کوئی گیس، کوئی بجلی وہاں کام نہیں آئے گی، کوئی لباس، کوئی جرسی، کوئی جیکٹ وہاں کام نہیں آئے گی، وہاں صرف اور صرف اللہ رب العزت کی توحید کام آئے گی اور اللہ کے لیے پڑھی ہوئی نمازیں کام آئیں گی، پر زندگی اسلام کے مطابق گزاری ہوگی تو وہ قبر کے عذاب سے نجات دے گی۔
قبر کے مرحلے کے بعد ایک مرحلہ قیامت کے دن کا بھی ہے، جس کی تپس، جس کی گرمی قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے کہ وہ مرحلہ اتنا خطرناک ہوگا کہ لوگ نشے کی حالت میں ہوں گے، اور وہ نشہ نہیں ہوگا، رب کے عذاب کی سختی ہوگی. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے سامنے قیامت کا ذکر کیا جاتا تو سردیوں کی یخ موسم کے اندر بھی ان کا وجود گرم ہو جاتا اور ان کا وجود کانپنا شروع ہو جاتا، اور وہ اپنی زبان سے الفاظ ادا کر رہے ہوتے کہ پتہ نہیں ہمارا کیا بنے گا. قیامت کا مرحلہ گزر جانے کے بعد فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر، ایک گروہ تو جنت کے اندر چلا جائے گا اور دوسرا گروہ جہنم کی وادیوں میں چلا جائے گا. جہنم اور دوزخ کی جو آگ ہے اس میں سردیوں کا بھی عذاب ہے اور گرمیوں کا بھی عذاب ہے. کہیں یخ سردی سے لوگ کانپ رہے ہوں گے اور لرز رہے ہوں گے، اور ان کے جسم پر کوئی کپڑا نہیں ہوگا، اور کوئی کمرہ ان کے لیے نہیں ہوگا، اور کوئی بستر نہیں ہوگا. اگر ان کو بستر دیا جائے گا تو وہ بھی ٹھنڈا ہوگا، اور اگر ان کو فرش دیا جائے گا تو وہ بھی ٹھنڈا ہوگا. اور کہیں گرمیوں کے عذاب تو کہیں ریشہ پینے کے عذاب اور تھوڑ کانٹے نگلنے کے عذاب. بھائیو اور قابل احترام بہنوں، یہ دنیا کے موسم کچھ بھی نہیں ہے، آخر انہوں نے بدل جانا ہے. اس آدمی کا حال کیا ہوگا جس کو دوزخ میں پھینک کر کہا جائے گا اب تو جہنم سے کبھی باہر نہیں نکل سکتا؟ اس آدمی کا حال کیا ہوگا جو دوزخ کے اندر کہے گا ربنا اخرجنا منها فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ. اللہ ایک مرتبہ جہنم سے نکال، دوبارہ کبھی یہاں نہیں آئیں گے، دوبارہ یہ جرم نہیں کریں گے، دوبارہ تیری نافرمانی کبھی نہیں کریں گے، دوبارہ گناہ نہیں کریں گے. تو آسمان کا رب اعلان کرے گا، سورۃ المؤمنون میں یہ پیغام آیا ہے، آگے سے جواب آئے گا قال اقسؤوا فيها ولا تكلمون. ذلیلو رسوائی تمہارا مقدر ہے، آج جہنم کی آگ سے تمہیں کوئی نکال نہیں سکے گا، اور آج کے بعد ہم تمہیں بات کرنے کی بھی اجازت نہیں دیں گے. کتنے ہی مقامات قرآن مجید میں آئے ہیں کہ دوزخی دوزخ کے اندر حسرت کریں گے، بے چارگی کا اظہار کریں گے، اور بار بار یہی کہیں گے یا لیتنی قدمت لحیاتی، یا لیتنا آتانا اللہ و آتانا الرسول. اور کبھی کہیں گے ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ. کاش ہم نے اطاعت کی ہوتی، کاش ہم نے اپنی مرضی نہ کی ہوتی، کاش ہم قرآن و سنت پر عمل کرنے والے ہوتے اور دنیا کی لذتوں میں نہ پڑے ہوتے. آج ہمیں کچھ کرنا ہے، وقت بھی پاس ہے، صلاحیت بھی پاس ہے، رب راضی ہونے کے لیے بھی تیار ہے. ذکر بھی کر سکتے ہیں، شکر بھی کر سکتے ہیں، درود بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز قائم کر سکتے ہیں، جہاد رب کے رستے میں کر سکتے ہیں، دعوت کا کام کر سکتے ہیں، اپنے گھروں میں اسلام غالب کر سکتے ہیں، اپنی جوانیوں پہ اللہ کی توحید کو غالب کر سکتے ہیں. بھائیو آج وقت ہے، بہنوں آج وقت ہے اسلامی شریعت پہ عمل کرنے کا، آپ کے لیے پردہ کرنے کا، آپ کے لیے اپنے گھر کو اسلامی بنانے کا. آج وقت ہے حرام کاموں کو چھوڑنے کا،
ऐसा ना हो कि कहीं गुनाहों पे मौत आ जाए, ऐसा ना हो कहीं शैतान की पूजा करते हुए मौत आ जाए, ऐसा ना हो कि कहीं रब की बगावतों पे मौत आ जाए, ऐसा ना हो कि हराम के लुक्मे खाते हुए मौत आ जाए, ऐसा ना हो कि फिल्में देखते हुए मौत आ जाए, ऐसा ना हो कि शिरक करते हुए मौत आ जाए, ऐसा ना हो कि रब को ललकारते हुए मौत आ जाए, तो फिर कब्र में हमारा कौन सहारा बनेगा। जिस तरह ये मौसम बदल रहे हैं, एक सबक हमारे लिए और भी है। सर्दियों में इस बरसती बारिश में आप जुमा पढ़ने आए हैं, ये सआदत की बात है और खुशबख्ती की। लेकिन भाइयों, जिस्म को सर्दी तो लग रही होगी, वजूद तो ठंडा हो रहा होगा, कपकपाहट तो जिस्म पर हो रही होगी और तकलीफ भी महसूस हो रही होगी। जरा अपने तसव्वुर को कश्मीर की वादियों में लेकर जाओ, या अफगानिस्तान के संगलाख पठानों के पास, या पहाड़ों के पास, या शाम की सरजमीन में, कि वहां फलस्तीनी बच्चे और मजलूम बहनों का क्या हाल होगा। सर्दियों की इस बारिश में वो किस तरह गुजारा कर रहे होंगे, क्यों हमें उनका दर्द महसूस नहीं होता, क्यों हमें उनके दुख महसूस नहीं होते, कि किस तरह वो गुजारा कर रहे होंगे, किस तरह खुले आसमान के नीचे वो जिंदगी बसर कर रहे होंगे। न उनके लिए पहनने के लिए कपड़े, न ऊपर लेने के लिए बिस्तर, न रहने के लिए मकान। आखिर हमारे वो कुछ लगते हैं बर्मा के, अराकान के, इराक के। और अब ताजा खबर भी आपने अखबारों में पढ़ी होगी, दुख होता है कि काफर कितने मुत्तहिद हैं, काफर कितने चलाक और होशियार हैं मुसलमानों के मुकाबले में। अफ्रीका का एक मुल्क है माली, शमाली अफ्रीका का एक मुल्क है। अगर आपको खबर हो और ड्रामे और फिल्मों से फुर्सत मिले, तो कभी दुनिया के ऊपर गौर कर लिया करो कि मुसलमान किस हाल के अंदर है, मुसलमान किन तकलीफों के अंदर है। हमें तो अपने ही मसाइल बड़े हैं, कोई बिजली का रोना रोता है, कोई गैस का रोना रोता है, अपने ही इर्द गिर्द हमने लकीरें खींची हुई हैं, अपना घर, अपनी जमीन, अपना मुल्क, अपना वतन, अपना इलाका। कोई खानदान की पूजा कर रहा है तो कोई वतन की पूजा कर रहा है, और कोई अपनी जमात की पूजा कर रहा है, और कोई अपनी सियासत की और वोटों की पूजा कर रहा है। किसी को पता नहीं कि मुसलमानों को हर रोज कितने जख्म मिल रहे हैं, कितने दर्द में इजाफा हो रहा है। शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात, कहना तो हमारा हक है, आवाज सुनाना तो हमारा हक है, दिल को उदास करना भी हमारा हक है, और इस दिल को दिलासे देना भी हमारा हक है। कि आज शमाली अफ्रीका में चंद नौजवान उठे और उन्होंने परचमे बगावत बुलंद किया, इस्लाम और तौहीद की आवाज को ऊंचा किया कि हम अपने मुल्क में इस्लाम लाएंगे, हम अपने मुल्क में तौहीद का गलबा करेंगे, और फिर अवाम उनके साथ मिलते चले गए। तकरीबन 75% इलाके पर मुजाहिदीन का कब्जा हो गया, और उन्होंने फौरन अपने इलाकों में अल्लाह के निजाम को नाफिज कर दिया। अदल व इंसाफ भी, हुदूदुल्लाह का निजाम भी, अमनो आमान भी, बैतुल माल भी, मगर काफिरों से बर्दाश्त न हुआ। अभी UNO अक्वामे मुत्तहिदा पलीद इदारा, जिसे बर्मा याद नहीं है, अराकान याद नहीं है, जिसे कश्मीर याद नहीं है, शाम याद नहीं है, जिसे फलस्तीन भी याद नहीं है, UNO की पलीद फौज और फ्रांस की पलीद फौज माली के अंदर पहुंची हुई है और बमबारी कर रही है। और फ्रांस के कमांडर का बयान आया है कि ये अलकायदा के लोग, ये मुजाहिदीन, ये तौहीद और सुन्नत के मतवाले जो हैं माली के अंदर,
ہم ان کو کچل کے رکھ دیں گے، آؤ دنیا والوں ہمارا ساتھ دو تاکہ ان لوگوں کو، جوانوں کو جو شریعت کا نظام چاہتے ہیں، ہم ان کو تہس نہس کر دیں۔ کسی کو کوئی سوچ نہیں ہے، کسی کا کوئی بیان نہیں ہے، نہ پاکستان کی مذہبی جماعتوں کا، نہ کسی اور ملک کا، نہ کوئی امام کعبہ کا، نہ کسی اور کا بیان کہ وہ بھی ہمارے بھائی لگتے ہیں۔ ایک افغانستان سے طالبان کا بیان آیا ہے کہ فرانس اپنے آپ میں رہے ورنہ اسے سخت نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ دیکھ لو افغانستان کے شیروں کا حال، ابھی حکومت ان کے پاس نہیں ہے، ابھی اقتدار ان کے پاس نہیں ہے، مگر انہیں اپنے بھائیوں کا درد ہے، انہیں اپنے بھائیوں کی عزت کا خیال ہے، اپنے بہنوں کا احساس ہے۔ ہم کس زمین پہ رہنے والے ہیں؟ ہم کس دنیا کے بسنے والے ہیں؟ ہم کس مردنی کو برداشت کر چکے ہیں؟ دکھ یہ نہیں اندھیروں سے صلح کی ہم نے، ملال یہ ہے کہ صبح کی طلب بھی نہیں۔ ہر روز مسلم تیرا خون بہتا ہے، ہر روز ندیوں کے اندر تیرا خون بہتا ہے، ہر روز تیری بہنیں تمہیں بلاتی ہیں، ہر روز پرچم اسلام گرتے ہیں، ہر روز اللہ کو گالی دی جاتی ہے، ہر روز اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے خاکے چھپ رہے ہیں، ہر روز بہنوں کی چادریں اتاری جا رہی ہیں، مگر کسی کی کوئی نظر نہیں ہے اس پر، کسی کی کوئی چاہت نہیں ہے۔ بس ہمیں مسلکی فرقہ ورانہ سیاستوں کے اندر ڈالو، ہم بڑے خوش ہوں گے، مال و دولت کے پیچھے لگاؤ، ہم بڑے خوش ہوں گے، مگر امت کے درد اور غم، سردیوں کے ٹھٹھرتے موسم میں کم از کم احساس کرو کہ ہمارے بھائی اس وقت کس حال میں ہیں۔ میرے محترم بھائیو، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اسلام کی نشاط ثانیہ کا آغاز ہو رہا ہے، مسلم امت بیدار ہو رہی ہے، اور ایک ملک میں نہیں دنیا کے مختلف خطوں میں جوان جاگ رہے ہیں اور بہادری کا ثبوت دیتے ہوئے ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ کلمۃ التوحید، اللہ کا لایا ہوا دیا ہوا نظام اسلام، وہی ہم غالب کریں گے اور وہی دنیا میں نظام انقلاب برپا کریں گے، انقلاب لائیں گے۔ یہ بیداری تو ہو رہی ہے، امت جاگ تو رہی ہے، ہوش میں تو آ رہی ہے، لیکن آزمائشیں بھی ہیں، امتحان بھی ہیں، اور اختبار بھی ہیں، اور تکلیفیں بھی ہیں، اور پریشانیاں بھی ہیں، اور غم بھی ہیں۔ دکھ یہ ہے کہ نہ ہمارے اندر کوئی خلفۂ راشدین جیسا حاکم ہے، نہ کوئی ابو بکر صدیق جیسا سچ بولنے والا ہے، نہ کوئی ابو بکر صدیق جیسا جہاد کرنے والا ہے، مدعیان نبوت کا کلا کما کرنے والا، نہ کوئی صدیق جیسا مسلمہ کذاب کے خلاف لشکر بھیجنے والا، نہ کوئی صدیق جیسا خالد کی تلوار کو میان سے نکالنے والا، نہ کوئی صدیق جیسا مانعین زکات سے نپٹنے والا، نہ کوئی صدیق جیسا جیش اسامہ کو روانہ کرنے والا، اور نہ ہم میں کوئی فاروق جیسا ہے کہ جس کا نام سن کے کافروں کے کندھے کانپتے تھے اور وہ آدھی دنیا پر اسلام کا شیر حکومت کر رہا تھا، اور نہ کوئی ہم میں عثمان جیسا شرم و حیا کا پیکر اور اللہ کے دین کے لیے سخاوت کرنے والا، اور نہ کوئی ہم میں علی حیدر کرار جیسا بہادر اور دلیر اور جرت و بے باکی میں بے مثال۔ آج بہادری ترس رہی ہے کسی علی بن ابی طالب کے لیے، آج جرت ترس رہی ہے اور تلواریں ترس رہی ہیں کسی خالد ابن ولید کے لیے، آج امانت ترس رہی ہے کسی ابو عبیدہ ابن جراح کے لیے، آج بچپنے ترس رہے ہیں کسی معاذ و معوذ کے لیے، آج جوانیاں ترس رہی ہیں کسی مصعب بن عمیر کے لیے، آج حدیث ترس رہی ہے کسی ابو ہریرہ کے لیے، آج تفسیر ترس رہی ہے ابن عباس کے لیے، آج حکومت ترس رہی ہے امیر معاویہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے لیے، آج ننگے بدن لڑنے والا زرار تاریخ ترس رہی ہے اس کو، دجلہ میں گوڑے ڈالنے والا
فساد کے لیے تاریخ ترس رہی ہے. حق گوئی میں اور جرت میں بے مثال شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے لیے تاریخ ترس رہی ہے. بالا کوٹ کی وادیوں میں شہادتوں کے مرحلے پیش کرنے والا اسماعیل شہید کو تاریخ یاد کر رہی ہے. کون ہے جو اپنے علاقے سے اٹھے اور پوری دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچائے؟ نہ حکمران اس طرح کے، نہ خلفائے راشدین والا نظام، نہ حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والے شہزادے. آج بت ملے ہوئے ہیں ہمیں جو ہمارے اوپر مسلط ہیں، اور ان کا ہی قصور نہیں، قصور ہمارا بھی ہے. جن کمینوں اور لٹیروں کو ہم اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں اور ظلم کو برداشت کر لیتے ہیں. قتیل قتیل ایک ایسا شعر کہہ گیا ہے جو ہم سب کے لیے سبق ہے. قتیل اس جیسا بھی منافق نہیں دیکھا، قتیل اس جیسا بھی منافق نہیں دیکھا جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. ہم سب کچھ برداشت کرتے جا رہے ہیں، ہم سب کچھ برداشت کرتے جا رہے ہیں. آپس میں، گھروں میں، محلوں میں لڑیں گے، کوئی برداشت نہیں. مسلکی لڑائیوں میں مصروف ہیں، گریبان پکڑیں گے، قبضے کریں گے، چوریاں کریں گے، ملاوٹیں کریں گے، فتوا لگائیں گے، مگر کفر کے خلاف نکل نہیں سکتے. وہاں غصہ پی جاتے ہیں، وہاں ہماری برداشت بڑی ہے، وہاں ہمارا حوصلہ بھی بڑا ہے، وہاں ہمیں اخلاق یاد آ جاتا ہے، وہاں ہمیں صبر یاد آ جاتا ہے. اور مسلمانوں، دنیا میں اس طرح نہیں رہا جاتا، زندگی گزارنے کے یہ طریقے نہیں ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے طریقے سیکھو، فرمان رسول سے طریقے سیکھو، اور اپنے غم کے موسموں کو خوشیوں میں بدلنے کی کوشش کرو، اپنی شکست کو فتح میں بدلنے کی کوشش کرو، اپنے زوال کو عروج میں بدلنے کی کوشش کرو. شرک چھوڑ کے توحید پہ مر مٹنا سیکھو، بدعت چھوڑ کے سنت پہ آنا سیکھو. ربیع الاول میں تمہیں جلوس نکالنے تو آتے ہیں، جھنڈیاں لگانی تو آتے ہیں، پرچم سجانے تو تمہیں آتے ہیں، اور جھوٹے نعرے لگانے بھی تمہیں آتے ہیں، لیکن ربیع الاول کا یہ پیغام تمہیں نہیں یاد کہ انقلاب لانا چاہیے، تبدیلی لانی چاہیے، بتوں کو توڑ دینا چاہیے. لات و منات، عزا، حبل کے بتوں کو مسمار کرنا چاہیے. ربیع الاول کا پیغام اسلام کی حکمرانی، ربیع الاول کا پیغام توحید کی حکمرانی، ربیع الاول کا پیغام سنت کی حکمرانی، ربیع الاول کا پیغام جہاد کی پشتیبانی، ربیع الاول کا پیغام دعوت و تبلیغ اسلامی طریقے کے مطابق، ربیع الاول کا پیغام آگے بڑھتے جانا، ربیع الاول کا پیغام پلٹنا چپٹنا، پلٹ کر چپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ. ربیع الاول کا یہ پیغام نہیں ہے ایک موڑ سے جلوس شروع کرو، دوسرے موڑ پہ ختم کر دو، بانسریاں بجا لو، چمٹے بجا لو، موسیقی میں گا لو، رقص کر لو. ربیع الاول کا یہ پیغام نہیں ہے گدے گاڑیاں لے کے باہر نکل آؤ، گلے میں ہار ڈال لو. ربیع الاول کا یہ پیغام نہیں. ہم، یاد رکھنا، اسلامی انقلاب چاہتے ہیں، ہم مصطفی انقلاب چاہتے ہیں، نہ قادری انقلاب تو نہ پادری انقلاب، ہم نہ یہودیوں کا انقلاب تو نہ صلیبیوں کا انقلاب، ہم اسلامی انقلاب چاہتے ہیں. اور اس کا آغاز، آؤ دوستو، اپنے جسم سے کریں، اپنے گھروں سے کریں، اپنے محلے سے کریں، اپنے جسم پر اسلام نافذ کریں. فلموں، گانوں، سود، جوے، نشے کا، شرک و بدعت کا بائیکاٹ کر کے، باطل نظاموں کا بائیکاٹ کر کے، آپس میں اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ کر کے، قرآن کی تعلیم لے کر، قرآن کو دستور مان کر، حدیث کو نمونہ مان کر، تہجد کی نماز پڑھ کے، اشراق کی پابندی کر کے، دعوت و جہاد کے پرچم تلے آؤ. کچھ ہمیں کرنا چاہیے، ورنہ قیامت کے دن اللہ کو جواب کیا پیش کریں گے، اللہ کے سامنے کیا عذر پیش کریں گے؟ نہ حکمران اس طرح کے ہیں، نہ رعایا اس طرح کی ہے، نہ عوام اس طرح کی ہے، ہر ایک اپنے اپنے حال میں مست ہے. اور اللہ کا قرآن کہتا ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جسے خود خیال اپنی حالت آپ بدلنے کا.
تاریخ اسلام ایک عظیم الشان ہستی کا ہمیں تعارف کرواتی ہے، اسلام کے چھٹے خلیفہ امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، کاتب وحی بطل جلیل سپہ سالار، اللہ رب العزت کی طرف سے اعلی ترین مقام پڑھنے والے صحابی رسول امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، تاریخ اسلام کے وہ بے مثال ہیرو ہیں کہ جن کی مثالیں ملنا بڑی مشکل ہیں، لیکن ہمیں یاد کہاں ہیں؟ کچھ تاریخ نے ہمارے اوپر ظلم کیے تو کچھ ہم نے تاریخ پر ظلم کر دیے۔ تاریخ نے ظلم یہ کیے کہ انہوں نے زیرو کو ہیرو بنا کے پیش کر دیا، ہیرو کو زیرو بنا کے پیش کر دیا۔ آج اتاترک تمہارا ہیرو ہوگا، آج کتنے ہی ظالم اس طرح کے تمہارے ہیرو ہیں۔ تو اسلام دشمن تھے مگر محمد ابن قاسم اس کو ہیرو کون سمجھتا ہے؟ طارق ابن زیاد کو ہیرو کون سمجھتا ہے؟ غزنوی کو ہیرو کون سمجھتا ہے؟ غوری کو ہیرو کون سمجھتا ہے؟ اسماعیل شہید کو ہیرو کون سمجھتا ہے؟ آج شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب کو، شیخ الاسلام ابن تیمیہ کو، ابن تیمیہ کے شاگرد ابن قیم کو، اور احمد ابن حنبل کو، اور امیر معاویہ کو کون ہیرو اپنا سمجھتا ہے؟ خلفائے راشدین کے بعد کس کو یاد ہے؟ کچھ تاریخ نے ظلم کیے اور کچھ ہم نے اپنے ہیرو کو بلا دیا، ہم نے فراموش کر دیا۔ نہ ہم ان کو نمونہ بناتے ہیں، نہ ہم ان کا کردار اپناتے ہیں۔ آج ہم کن کے کلچر کو اپنا رہے ہیں؟ آج ہم کن کی تہذیب کو اختیار کر رہے ہیں؟ آج ہم کن کے سامنے سجدے کر رہے ہیں؟ کن کے سامنے رکوع کر رہے ہیں؟ دوستو، ہیرو صحابہ کرام تھے، ہیرو تابعین اعظم تھے، ہیرو اولیاء اسلام تھے، ہیرو مجاہدین اسلام تھے جنہوں نے اللہ کے دین کو غالب کیا۔ انہی میں ایک نام امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا ہے جنہیں اللہ نے بڑا عالیشان مقام عطا فرمایا۔ اسلام کے اندر خاندانوں کی اہمیت تو نہیں ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، لیکن اگر کوئی خاندان اسلام کے لیے کام کرے اس کی اہمیت بھی ہے۔ بنو ہاشم والوں نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے، بنو امیہ والوں نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے، بنو عدی والوں نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے۔ عمر بن خطاب بنو عدی سے تھے، اور بنو تمیم سے ابو بکر صدیق تھے، اور بنو امیہ سے عثمان ابن عفان تھے، ابو سفیان تھے، امیر معاویہ تھے، یزید بن ابی سفیان تھے، اور بنو ہاشم سے عبداللہ ابن عباس تھے، اور علی بن ابی طالب تھے، حسن و حسین تھے۔ ان خاندانوں نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے، لیکن اللہ کے نبی اسلام کا فرمان سن لو، صحیح مسلم کی حدیث ہے، من بت بہی عملو لم یسر بہی نسبو، جس کے عمل نے اسے پیچھے کر دیا اس کا خاندان اس کو کبھی آگے لے جا نہیں سکتا ہے۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ خاندان ماشاءاللہ اسلام کی خدمت میں دن رات ایک کرنے والا۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے والد محترم ابو سفیان ہیں، فتح مکہ میں اسلام قبول کرنے والے، اور جب اسلام قبول نہیں کیا تھا اس وقت بھی نبی علیہ السلام کے ساتھ مکہ میں ہمدردی کرنے والے، اور قریشیوں کی وجہ سے میدان میں بھی ابو سفیان کو آنا پڑا، لیکن فاطمہ کا ساتھ دینے والے اور زینب کا ساتھ دینے والے ابو سفیان جب مسلمان ہوتے ہیں تو پھر اپنے ہاتھوں سے عربوں کے بنائے ہوئے بتوں کو توڑتے ہیں۔ سپاہیوں نے کہا، ابو سفیان تم بڑھاپے میں ہو، تم نہ ان بتوں کو توڑو۔ کہا، مجھے ہی توڑنے دو، ہم نے اپنے ہاتھوں سے یہ بت بنائے ہیں، ہمیں ہی توڑنے دو، ہمیں توڑنے میں بڑا مزہ آئے گا۔ اور اللہ کو جواب بھی پیش کرے، اللہ ہم نے بنائے تھے بت غلطی سے نافرمانی کی، مگر ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے ان بتوں کو توڑ بھی دیا۔ یہ ابو سفیان یرموک کے میدان میں خطبہ بھی دے رہا ہے، مجاہدین اسلام کو آگے بڑھنے کا پیغام بھی دے رہا ہے، اور کہہ رہا ہے، مسلمانوں ہم نے اسلام سے بڑی بے وفائیاں کی، آج وفا پیش کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اور پھر یرموک میں بوڑھا ابو سفیان لڑتا ہے، لڑتے لڑتے ابو سفیان کی آنکھ شہید ہو جاتی ہے۔ تو لوگ تعزیت کرنے آتے ہیں تو کہا، تعزیت نہ کرو، مجھے اپنی اسی آنکھ پر تو فخر ہے کہ رب کے رستے میں شہید ہوئی ہے۔
ابو سفیان کی بیوی ہندہ جو کہ پہلے اسلام دشمن تھی، لیکن جو لوگوں نے جھوٹی کہانیاں بنائی ہیں کہ ہندہ نے سید الشہداء حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا، جھوٹ ہے بالکل، تہمت ہے بالکل. کیوں؟ اگر ہندہ نے سید الشہداء کا کلیجہ چبایا ہوتا تو اللہ کے نبی اسلام اس کو بھی کچھ نہ کچھ کہتے، جبکہ وحشی نے سید الشہداء حمزہ کو شہید کیا تھا تو آپ نے کہا تھا وحشی تو میری آنکھوں کے سامنے نہ آیا کر، مسلمان بھی ہو گئے تھے. کیوں؟ جب تم میرے سامنے آتے ہو مجھے چچا کا زخم یاد آ جاتا ہے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے دل میں تمہارے بارے میں کوئی اور خیال آ جائے تو تم میرے سامنے مت آیا کرو. مگر ہندہ کو نہیں کہا، اس لیے صحیح بات یہ ہے ہندہ اسلام دشمنی تو اس نے کی اپنے والد کی وجہ سے، مگر کلیجہ چبانے کا واقعہ صحیح نہیں ہے. ہندہ بھی مسلمان ہو گئی، اور وہ ہندہ بھی یرموک کے میدان میں مسلمانوں کے ساتھ تھی. اور جب مسلمان مارکا لڑتے لڑتے، آج کی ہماری عورتیں انہیں تو بیوٹی پارلروں سے فرصت نہیں ہے نا، انہیں تو بازار میں جانے سے فرصت نہیں. جاؤ، بارش ہو رہی ہے، سردی کا موسم ہے، بازار جا کے دیکھ لینا کتنی عورتیں وہاں اب بھی پہنچی ہوں گی. نہیں گزارا ان کا ہوتا بازار کے بغیر، اور اگر کوئی بازار کے اندر نہیں گئی تو گھر میں فلمیں دیکھ رہی ہوں گی، ڈرامے دیکھ رہی ہوں گی. یہ میرا حسن ظن ہے، ورنہ برا گمان کروں تو پتہ نہیں کہاں تک سوچ پہنچے. کم عورتیں ہیں تو دین پہ چلنے والی ہیں، اور وہ ہندہ کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئی، اور یرموک کے میدان میں مسلمانوں کے ساتھ، مجاہدوں کے ساتھ. لوگوں نے کہا ہندا تو پیچھے رہ. کہا اگر میں کفر کی حالت میں احد میں جا سکتی ہوں تو اسلام کی حالت میں یرموک نہیں آ سکتی ہے. اور جب مسلمان لڑتے لڑتے پیچھے ہٹ رہے تھے، قریب تک کی شکست ہو جاتی، ہندا عورتوں کو لے کے ہاتھ میں خیمے کی چوبے پکڑی ہوئی، کہا اور مجاہدوں پیچھے نہ آنا ورنہ تمہارے سر ہم پھوڑ دیں گے. نہیں لڑ سکتے تو ہمیں کہو، ہم کفار کے مقابلے میں لڑتے ہیں، ہم لڑتے ہیں. جب یہ سبق مجاہدوں نے سنا تو پھر جرہ سے اور آگے بڑھے. کہتے ہیں ہندا کے پیچھے تکبیر کے نعرے ہمیں حوصلہ دے رہے تھے. اللہ رب العزت سے محبت کرنے والی عورتیں اس طرح کی ہوتی ہیں، ابرو بنانے والی نہیں، چہرے کے بال کھیلنے والی نہیں، خوشبو لگا کے باہر نکلنے والی نہیں، باؤں میں پذیب پہننے والی نہیں، رقص کرنے والی نہیں، بے پردہ پروفیسروں کے سامنے جانے والی نہیں، پارکوں میں گھومنے والی نہیں. اسلام کی مجاہدہ اللہ کے رستے میں اپنا سب کچھ قربان کرنے والی، یہ بھی پہنے ہیں ہماری، بازاروں میں گھومنے والی. وہ آفیہ صدیقی بھی تو ہے، وہ نور بھی تو تھے، وہ فاطمہ بھی تو تھی، وہ مریم بھی تو تھی، تو قربانیاں پیش کر گئی، اور کچھ قید کے اندر ہیں. کاش ہماری بہنیں سبق حاصل کریں عافیہ صدیقی کی کہانی سن کر کہ وہ کتنے دکھ درد میں امریکہ کی قید میں ہو کر ماشاءاللہ دین اسلام پہ عمل کر رہی ہے، اور یہاں ہماری عورتیں آزادیوں میں جی کر بھی انہیں اسلام کی قدر نہیں ہے. امیر معاویہ رضی عنہ کی بہن ام حبیبہ، نبی اسلام کی بیوی اور ہماری مسلمانوں کی ماں، تو رشتے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ہمارے ماموں بھی لگتے ہیں، جو کہ مسلمانوں کی اللہ کے نبی کی بیویاں ماں لگتی ہیں. تو امیر معاویہ ام حبیبہ کے بھائی بھی تھے، اور ان کے بڑے بھائی یزید بن ابی سفیان کمانڈر اسلام بھی تھے، جو دمشق کے گورنر بھی بنے تھے، اللہ کے نبی اسلام سے محبت کرنے والے بھی تھے. ابو سفیان کے بیٹے یزید بھی ہیں، امیر معاویہ بھی ہیں، اور ایک بیٹا امیر معاویہ کا یزید آگے بھی ہے جو کہ صحابی نہیں تھے. تو یزید بن ابی سفیان امیر معاویہ کے بڑے بھائی، وہ صحابی تھے، اسلام کے لیے سب کچھ قربان کرنے والے. امیر معاویہ کہتے ہیں جب پورا مکہ اللہ کے نبی کا دشمن تھا اور اللہ کے نبی کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا، میں نے کلمہ تو نہیں پڑھا تھا لیکن میں نے اللہ کے نبی کے خلاف کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا ہے. لوگ اللہ کے نبی کو تکلیفیں دیتے تھے مگر میں نے اللہ کے رسول کو کوئی تکلیف نہیں دی ہے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ مثالی شخصیت تھے، تاریخی شخصیت تھے. اتنی حکومت کسی صحابی نے نہیں کی، اتنی اسلام کی خدمت کسی سے نہیں ہو سکی جو امیر معاویہ نے کی ہے.
ساتویں نبوت کے سال کلمہ پڑھتے ہیں، باپ سے پہلے کلمہ پڑھ لیا ہے مگر ظاہر اپنے باپ کے ساتھ کیا ہے، اور اللہ کے نبی اسلام کے نبوت کے اعلان کرنے سے 5 سال پہلے پیدا ہوئے ہیں. 18 سال کی عمر تھی جب اللہ کے نبی ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تھے، اور 26 سال کی عمر تھی امیر معاویہ کی جب انہوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام سے محبت کرنے والے اور اللہ کے نبی کے خدمت گزار بھی تھے. آپ نے فرمایا امیر معاویہ تمہیں لکھنا آتا ہے، تم قرآن لکھا کرو، تم حدیث لکھا کرو. رحمت کائنات کے خدمت گزار بھی تھے، کبھی وضو کے لیے پانی لاتے، کبھی چادر لاتے، کبھی جوتا لاتے. ایک مرتبہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے عمرہ میں اپنے بال کٹوانے تھے تو امیر معاویہ کہتے ہیں میں آپ کے بال کاٹوں گا. اللہ کے نبی کے بال کاٹے اور جب ان کے کپڑے دیکھے اللہ کے رسول نے کندھا پھٹا ہوا تھا، فرمایا معاویہ میں تمہیں کوئی قمیض نہ اپنی دے دوں؟ تو کہا ملی اس سے بڑی سعادت کی بات کیا ہو سکتی ہے. تو رحمت کائنات نے اپنی پہنی ہوئی قمیض جو گھر میں پڑی ہوئی تھی امیر معاویہ کو پہننے کے لیے دے دی. نبی علیہ السلام سے بڑی محبت کرتے تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور میں ان کے بڑے بھائی کے ساتھ ان کو معاون بنایا، ہر معرکے میں حصہ لیا، غزوہ طائف میں، غزوہ طائف میں بھی حصہ لیا، غزوہ حنین میں بھی، غزوہ یرموک میں بھی، بڑے معرکوں میں حصہ لینے والے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ عمر بن خطاب کے زمانے میں 18 ہجری کو شام کے گورنر بنائے گئے. امیر معاویہ شام کے گورنر 18 ہجری کو بنائے گئے. وہ میرا عمر جو ہر گورنر کو 2 سال کے بعد بدل دیتا تھا مگر امیر معاویہ کو پورے 7 سال گورنری سے بدلا نہیں. کہا مجھے سب سے زیادہ اعتماد ہے تو امیر معاویہ پر ہے. جس پر عمر اعتماد کرے اس پر امت بھی اعتماد کرتی ہے. اور پھر عثمان بن عفان آئے، انہوں نے بھی ان کو گورنری سے نہیں بدلا کہ اس کے اہل تھے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ 18 ہجری سے لے کر 41 ہجری تک گورنر شام رہے. تقریباً 22-23 سال کا عرصہ بنتا ہے گورنر شام رہے، اور پھر اللہ رب العزت نے انہیں خلافت کا منصب دیا. صحابہ کی آپس میں کوئی لڑائی نہیں تھی، وہ ظالموں نے چالیں چلی، ماکروں نے مکر کھیلے، تو غلط فہمی کی بنیاد پر امیر معاویہ اور علی رضی اللہ عنہما اجمعین کی آپس میں لڑائی ہو گئی. جنگ جمل، جنگ صفین، صحابہ کی آپس میں لڑائی نہیں تھی. امیر معاویہ سے پوچھا گیا علی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کہا رب کی قسم چوتھے خلیفہ علی بن ابی طالب ہیں اور افضل ہیں اور مجھ سے برتر ہیں، اللہ کے نبی کے داماد ہیں، حسن و حسین کے باپ ہیں، فاطمہ کے شوہر ہیں. کہا علی کے مقام کو میں کیسے پہنچ سکتا ہوں؟ اور لوگوں سن لو، مجھے علی سے روئے زمین پر جتنے لوگ ہیں سب سے زیادہ میں محبت کرتا ہوں تو علی سے کرتا ہوں. اور علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے ہمیں جنگ لڑنی پڑ رہی ہے، آپس میں جنگ ہو رہی ہے، مگر امیر معاویہ ہمارا بھائی ہے، وہ مسلمان ہے، اور دونوں نے کافروں کو پیغام دیا. کیسرے روم اور کافروں نے حملہ کرنے کی جرات کی مسلمانوں پر کہ آپس میں لڑ رہے ہیں، تو علی رضی اللہ عنہ نے بھی امیر معاویہ نے بھی کافروں کو پیغام بھیجا، اگر تم نے ہمارے ملک پر اسلام پر حملہ کیا ہم اکٹھے تیرے خلاف لڑیں گے. اور امیر معاویہ نے کہا میں علی کا سپاہی بن کے کفر کے خلاف لڑوں گا. 41 ہجری 5ویں خلیفہ حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے کوفہ کے اندر امیر معاویہ کو بلایا، اپنے باپ کے منبر پہ بٹھایا اور کہا معاویہ ہاتھ باہر نکال لو، میں تمہارے ہاتھ پہ خلافت کی بیعت کرنا چاہتا ہوں. کوفے والوں نے تو نیچے سے مسلح بھی کھینچ لیا تھا
مگر حسن ڈٹے رہے، کہا اللہ کے نبی کا فرمان مجھے یاد ہے، میں چھوٹا سا تھا چھوٹا سا، جب میں ٹھوک کر مجھے لگی میں گر پڑا، میرے نانا خطبہ دیتے ہوئے نیچے اترے تو کہا ان ابنی ھذا سیدن اللہ، میرا یہ بیٹا سردار ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے مسلمانوں کے دو گروہوں میں صلح کروائے گا، تو میں وہ صلح کروانے والا ہوں۔ بخاری کی یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے نا کہ یہ دونوں گروہ مسلمانوں کے تھے، حسن نے بھی بیعت کی، حسین نے بھی بیعت کی، قیس بن سعد نے بھی بیعت کی، سب نے بیعت کی، عام مسلمان متفق ہو گئے، عام الجماع 41 ہجری کو کہا جاتا ہے، 19 سال خلافت کے منصب پر امیر معاویہ فائز رہے، کل 41 سال کا عرصہ بنتا ہے جو امیر معاویہ نے حکومت کی، لیکن مثالی حکومت کی، اپنے دور میں وہ کام کر گئے جو کسی اور کو شاید توفیق نہ ہوئی۔ 64 لاکھ مربع میل، ہم سے تو یہ پاکستان سنبھالا نہیں نہ جا رہا، ہم سے تو یہ خطہ سنبھالا نہیں نہ جا رہا، اور سنبھالا بھی نہیں جائے گا جب تک اسلام یہاں نہیں آئے گا، جب تک توحید یہاں نہیں آئے گی۔ ملکوں کی حفاظت ڈیموں سے کبھی نہیں ہوتی، ملکوں کی حفاظت بجلی سے کبھی نہیں ہوتی، ملکوں کی حفاظت گیس سے کبھی نہیں ہوتی، ملکوں کی حفاظت چوروں سے کبھی نہیں ہوتی، ڈاکوؤں سے کبھی نہیں ہوتی، ملکوں کی حفاظت درباروں سے کبھی نہیں ہوتی، ملکوں کی حفاظت عرصوں سے کبھی نہیں ہوتی، ملکوں کی حفاظت ربیع الاول کے میلاد کے جلوس نکالنے سے کبھی نہیں ہوتے، ملکوں کی حفاظت رب کی توحید سے ہوتی ہے، ملکوں کی حفاظت مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت سے ہوتی ہے، رب کے رستے میں جہاد سے ہوتی ہے، اور کتاب و سنت کی تبلیغ سے ہوتی ہے۔ امیر معاویہ کے زمانے میں دو اہم ترین کام ہوئے، 64 لاکھ مربع میل پہ اسلامی حکومت تھی، سندھ، ہند، روس، چائنا، کتنے علاقے مسلمان اس کو اوپر قدم جما چکے تھے اور فتح کر چکے تھے، اور دو بڑے بڑے مارکے امیر معاویہ کے زمانے میں ہوئے، ایک اس وقت ہوا جب وہ گورنر شام تھے، ایک اس وقت ہوا جب وہ خلیفۃ المسلمین تھے، دونوں اللہ کے نبی اسلام کی طرف سے بشارت تھی۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اول جیش من امتی یغزون البحر، میری امت کا وہ پہلا گروہ جو سمندر کی لڑائی لڑے گا، رب نے ان پر جنت کو واجب کر دیا ہے۔ عثمان رضی عنہ کے زمانے میں 28 ہجری میں امیر معاویہ کی قیادت میں وہ پہلا گروہ تھا جنہوں نے سمندر کی لڑائی لڑی تھی، پہلا بحری بیڑا امیر معاویہ نے تیار کیا تھا۔ آج ہمارے سمندروں پہ بھی امریکہ کا قبضہ، فضاؤں پہ بھی امریکہ کا قبضہ، کھیتوں کھلیانوں پر بھی امریکہ کا قبضہ، ہمارے جسموں پر بھی امریکہ کا قبضہ، ہمارے ملکوں پر بھی امریکہ کا قبضہ، اور پھر بھی بڑے دھڑلے سے یوم آزادی مناتے ہیں، اس قوم جیسا بھی کوئی پاگل ہو رہا ہے؟ امیر معاویہ کے زمانے میں پہلا بحری بیڑا تیار ہوا اور مارکہ لڑا گیا، اور انہی کے زمانے میں اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصر، قسطنطینیہ پہ حملہ کرنے والا گروہ یزید بن معاویہ کی قیادت میں مارکہ لڑ رہا تھا۔ امیر معاویہ کے زمانے میں یہ فتوحات ہوئی، یہ مارکے لڑے گئے، ماشاءاللہ ان کے دور میں بڑا ہی مثالی نظام تھا، سسٹم تھا، بیت المال کا غریبوں کی مدد ہوتی تھی، عدل و انصاف کا انصاف ملتا تھا، ظلم نہیں ہوتا تھا، امن و امان تھا، چوریاں نہیں ہوتی تھی، ڈاکے نہیں ہوتے تھے۔ الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر۔ سورۃ حج ہے، آیت نمبر 41، حکمرانوں کو یہ پڑھ کے سناؤ کہ جو حکمران بنتے ہیں اللہ جن کو قوت دیتا ہے ان کی ذمہ داری کیا ہے، اور صرف حکمرانوں کی نہیں، گھر کے سربراہوں کی بھی ڈیوٹی ہے، گھر کے سربراہوں کی بھی ذمہ داری ہے، جن کو اللہ گھر میں سربراہی دے، ادارے کے
سربراہ بھی، کالجوں کے، اسکولوں کے، فیکٹریوں کے سربراہ بھی سن لیں۔ سورۃ حج آیت نمبر 41، اللہ جن کو طاقت دے وہ سب سے پہلے اللہ کی توحید کو غالب کرتے ہیں، اقاموا الصلاۃ نماز کا نظام قائم کرتے ہیں، وآتوا الزکاۃ زکات کا نظام قائم کرتے ہیں، وامروا بالمعروف نیکی کا حکم دیتے ہیں، ونہوا المنکر امروا بالمعروف نیکی کا حکم دیتے ہیں، ونہوا المنکر اور برائی سے روکنے والے ہوتے ہیں۔ ہر گھر کے سربراہ کی یہ ذمہ داری ہے۔ آج حکمران جو ہمارے اوپر مسلط ہیں، یہ برائی کو پھیلانے والے، نیکی کو چھپانے والے اور مٹانے والے، نمازوں سے روکنے والے، توحید کو مٹانے والے، شرک کو پھیلانے والے، امیر معاویہ رضی اللہ نے اپنے زمانے میں حدود اللہ کا نظام قائم کیا تھا، اسلامی گورنمنٹ تھی، اور جہاد ہوتا تھا، قتال ہوتا تھا، مر کے لڑے جاتے تھے، اور کلمت اللہ کو پوری دنیا میں بلند کرنے والے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ تھے۔ مگر ان کا اپنا کردار بھی بڑا پیارا تھا، حلیم بڑے تھے، بردبار بڑے تھے۔ ایک مرتبہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دورہ کرنے، عمر بن خطاب دورہ کرنے آئے، امیر معاویہ استقبال کے لیے آگے بڑھے تو دیکھا بڑا ہی عالی شان امیر معاویہ نے لباس پہنا ہوا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے عمر بن خطاب کہاں برداشت کرنے والے تھے، رضی اللہ عنہ ڈنڈا ہاتھ میں پکڑا، کہا معاویہ دل چاہتا ہے ڈنڈے مارتا جاؤں اور تمہیں پیدل حجاز پہنچاؤں، شام سے پیدل مدینے تمہیں پہنچاؤں، یہ کیا تم نے لباس پہنا ہے؟ کامل مومنین، یہ میں نے اپنے لیے نہیں پہنا، یہ تھوڑا سا جو روب والا لباس پہنا ہے یہ کافروں کو ڈرانے کے لیے، کافروں پہ روب ڈالنے کے لیے، اور نیچے وہی سادہ لباس میں نے پہنا ہوا ہے، اور میری سادگی کی مثال لینی ہے تو میرے ساتھیوں سے پوچھو۔ عمر بن خطاب امیر مومن نے پوچھا اور معاویہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہا امیر مومنین راتوں کو تہجد پڑھتے ہیں، دن کو اشراق پڑھتے ہیں، اور سادہ زندگی ہوتی ہے، اور سادہ کھانا کھاتے ہیں، اور بعض دفعہ ٹوٹے جوتے اور پھٹے پرانے کپڑے پہنتے ہیں، یہ لباس تو انہوں نے کافروں کو دکھانے کے لیے، تو کہ کافر بھی آپ کو دیکھنے آئے ہوئے ہیں تو ان کے اوپر روب ڈالنے کے لیے پہنا ہوا۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے احترام میں ایک مرتبہ لوگ کھڑے ہو گئے تو میرے امیر معاویہ نے فوراً حدیث پڑھ کے سنائی۔ آج کل تو قومی ترانے کے لیے قوم پاگل ہو کے کھڑی ہو جاتی ہے، پرچم آ گیا تو قوم کھڑی ہو جاتی ہے، اور ٹیچر پروفیسر آ گیا، چاہے داڑھی مڑا ہو، چاہے بے نمازی ہو، چاہے کنجر مرافی باندھ ہو، اور میں کہتا ہوں توحید والا بھی کیوں نہ ہو، اس کے لیے کھڑا ہونا جائز نہیں ہے، بت بننا جائز نہیں ہے۔ وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، قیام صرف اللہ کے لیے ہے۔ تو پروفیسر، جو ٹیچر اپنے بچوں کو زبردستی کھڑا کراتا ہے، آؤ امیر معاویہ کی حدیث سن لو۔ امیر معاویہ نے کہا میں نے اللہ کے نبی سے حدیث سنی ہے، من احب ان يتمثل له الرجال قياما ان يتبوا مقعده من النار، جو پسند کرتا ہے کہ لوگ میرے لیے کھڑے ہو جائیں وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کی آگ میں بنا لے۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ حلیم، بردبار، نرم دل۔ اللہ کے نبی اسلام کے زمانے میں وائل بن حجر شہزادے مدینہ آئے تو کہنے کے اللہ کے نبی میں مسلمان ہو گیا ہوں مگر میرے علاقے میں بڑی مشکلات ہیں میرے لیے، تو میرے ساتھ کسی نوجوان کو بھیجو تو میرا ساتھ دے۔ تو آپ نے کہا امیر معاویہ سے، معاویہ تم ساتھ جاؤ۔ معاویہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ میں ساتھ تھا۔ وائل بن حجر ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، ابھی اسلامی تعلیمات اتنی نہیں آئی تھی۔ معاویہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ وائل بن حجر گھوڑے پہ سوار تھے اور میں پیدل تھا، مجھے وائل نے نہیں کہا گھوڑے پہ سوار ہو جا، اور میں نے بھی نہیں کہا وائل سے کہ مجھے بھی اپنے ساتھ سوار کر لو، وہ گھوڑے پہ یمن پہنچے، میں پیدل یمن پہنچا۔ کہتے ہیں وقت گزر گیا، جب امیر معاویہ خلیفۃ المسلمین بن گئے وہی وائل بن حجر یمن سے شام میں آئے اور کہا امیر مومنین میں بڑا غریب ہوں، میرے ساتھ تعاون کرو۔ امیر معاویہ کہتے ہیں ایک لمحے مجھے وہ کہانی یاد آ گئی، وہ پیدل چلنے والی، مگر جو ہی یاد آئی میں اس کو دبا دیا۔ ویسے میں نے 100,000 درہم دینا تھا صحابی رسول کو، یہ خیال آنے کے بعد میں نے 200,000 درہم دے دیا،
تاکہ شیطان راضی نہ ہو جائے، رحمان راضی ہو جائے، میں اپنے دل کی ساری نخوت کو توڑ دیتا ہوں۔ اور کہتے تھے لوگوں حکمرانی کرنی ہے تو مجھ سے سیکھو، میں نے ایک رسی رکھی ہوئی ہے، رسی کا ایک تنا میرے پاس ہے، گھر کا نظام بھی اسی طرح چلتا ہے، ایک تنا میرے پاس ہے، سرا ایک لوگوں کے پاس ہے، کبھی وہ کھینچتے ہیں تو میں ڈھیلا کر دیتا ہوں، میں کھینچتا ہوں تو وہ ڈھیلا کر دیتے ہیں، رسی ٹوٹتی نہیں۔ اس طرح بردباری کی مثال اللہ رب العزت کا یہ چاہنے والا، اللہ کو یاد کرنے والا، موت کو یاد کرنے والا، دنیا سے جب رخصت ہو رہا تھا، 78 سال کی عمر تھی، 22 رجب کو 60 ہجری کو جب دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، کہہ رہے تھے اللہ اور تو نہیں مجھے، مگر یہ آیت بڑا تسلی دیتی ہے، ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، شرک والوں کو معافی نہیں باقی سب کو معافی ہے، تو مجھے تسلی ہے کہ میں نے شرک تو نہیں نہ کیا، کہ میری بخشش ہو جائے گی، میری نجات ہو جائے گی۔ اور امیر معاویہ اور علی ان کے آپس میں معاملات میں ایک خواب بھی تھوڑا سا فیصلہ کرتا ہے، ہم دونوں سے محبت کرنے والے ہیں۔ عمر بن عبدالعزیز کہتے ہیں مجھے خواب آیا، خواب آیا، دیکھا اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، ابو بکر عمر بھی ساتھ بیٹھے ہوئے، عثمان بھی ساتھ بیٹھے ہوئے رضی اللہ اجمعین، اچانک دروازہ کھلا تو علی اور معاویہ دونوں کو داخل ہو گئے، دونوں داخل ہو گئے، اللہ کے نبی نے فرمایا دونوں کمرے میں داخل ہو جاؤ، داخل ہو گئے، اللہ کے نبی بھی کمرے میں، باہر نکلے تو علی رضی اللہ عنہ کا چہرہ مسکرا رہا تھا، کہا میرے حق میں فیصلہ ہو گیا، تو معاویہ نکلے تو کہا مجھے بھی اللہ نے معاف کر دیا ہے۔ عمر بن عبدالعزیز یہ خواب سنانے والے کہتے ہیں یہ خواب میں نے دیکھا تو پھر میں نے حکم دے دیا آج کے بعد کوئی بھی دونوں کے درمیان جھگڑا ڈالنے کی کوشش نہ کرے، دونوں میں سے کسی کے خلاف بولنے کی کوشش نہ کرے۔ ایک آدمی نے حسن بصری سے پوچھا عمر بن عبدالعزیز افضل ہیں یا امیر معاویہ، تو حسن بصری کہتے ہیں پوری دنیا عمر بن عبدالعزیز بن جائے، امیر معاویہ کے جوتوں کے خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتی، کیوں؟ امیر معاویہ صحابی رسول ہیں۔ اللہ کا یہ بندہ توبہ کرتا کرتا، معافی مانگتا مانگتا، اسلام کی خدمت کرتا کرتا، یہ عاجزی تھی ان کے اندر، اکساری تھی، گناہ بھی نہیں کرتے تھے مگر پھر بھی توبہ، پھر بھی معافی، پھر بھی استغفار، پھر بھی موت کو یاد، اللہ تیری رحمت وسیع ہے، اللہ تیری رحمت وسیع ہے، میں تجھ سے معافی کی توقع رکھتا ہوں، یہ الفاظ زبان سے نکالتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ آج ہمارے گناہ بھی بڑے ہیں، نافرمانیاں بھی بڑی ہیں، ہم معافی پھر بھی نہیں مانگتے۔ پورے دن میں کتنی مرتبہ استغفر اللہ پڑھتے ہیں، کتنی مرتبہ دل و جان سے استغفر اللہ پڑھتے ہیں، رب کو یاد کرتے ہیں، بہت کم بہت کم، معافی مانگتے ہی نہیں، توبہ کرتے ہی نہیں، استغفار کرتے ہی نہیں۔ دوستو ہم نمازیں بھی چھوڑیں، ہم فجر کی نماز کے چور بھی بنے، ہماری عورتیں بے پردہ بھی گھومیں اور فلموں گانوں کے بغیر بھی گزارا نہ ہو، اور سود بھی کھائیں اور جوا بھی کھیلیں اور نشہ بھی اس کے بغیر گزارا نہ ہو، نشہ بھی کرتے پھریں، داڑیاں بھی مونڈیں اور معافی پھر بھی نہ مانگیں، اللہ معاف کرنے والا جی ہے؟ اللہ کے نبی کی سنت کو ذبح کرو، داڑھی مونڈو کاٹو، بخاری کی حدیث اس پہ کبھی عمل کرنے کی سوچ ہی نہ پیدا ہو، اتنے سال گزر گئے بخاری کی حدیث پہ عمل کرنے کا کبھی خیال نہیں آیا کہ میں بھی داڑھی کو معاف کر دوں، اتنے سال گزر گئے مسلم کی حدیث پہ عمل کرنے کا خیال نہیں آیا کہ کپڑا ٹخنوں سے اوپر کرو، جس کا کپڑا ٹخنوں سے نیچے جاتا ہے وہ جہنم میں جائے گا۔ اتنے سال گزر گئے قرآن مجید کی آیات اس پہ عمل کرنے کا کبھی نہ سوچا، فلا وربک لا یؤمنون سورۃ النساء نمبر 65 کہ اللہ کے نبی کا ہر فیصلہ میں نے ماننا ہے، اس کے بغیر زندگی نہیں ہے۔ اتنے سال گزر گئے کوئی توبہ، کوئی قبر، کوئی موت، کوئی قیامت ہمیں یاد نہ آئی۔ کتنے ساتھی رخصت ہو رہے ہیں، کتنے بھائی دنیا سے جدا ہو رہے ہیں، کتنے فوت ہو رہے ہیں، کب ہمیں احساس ہوگا، کب ہمیں احساس ہوگا، کب
ہمیں سانس آئے گی. ابھی کل ہمارے بھائی راہی صاحب دنیا سے چلے گئے, شفاقت بھائی چلے گئے, راشد بھائی کے والد سے وفات پا گئے. موت کے دروازے ہمارے پاس بھی دستک ہمیں بھی دی جا رہی ہے, موت ہمارے بھی قریب ہے. اور بھائیو کلو نفس ذائقت الموت, موت کا ذائقہ ہر ایک نے چکھنا ہے, ہم تیاری کیوں نہیں کرتے؟ اس طرح وہ چلے گئے حاجی ہاشم دین صاحب اس مسجد کے متولی, وہ دنیا سے چلے گئے. حاجی اکرم صاحب جو اس مسجد کا انتظام کرنے والے, وہ چلے گئے. آج راشد بھائی کے والد صاحب چلے گئے. اور بھی شہر کے اندر کتنے احباب ہمارے رخصت ہو گئے, کتنے جدا ہو گئے. ہم نے بھی جانا ہے, ہم نے بھی جانا ہے. کیا لے کے جاؤ گے؟ کیا حلیہ پیش کرے گے؟ کیا امان نامہ لے کے جائیں گے؟ اپنا بندوبست کر لو بھائیو, وقت زیادہ نہیں ہے. جتنا جمعے کا وقت ختم, دن کا وقت ختم, روزوں کا وقت ختم, موسموں کا وقت ختم, زندگی کا وقت بھی ختم ہو جانا ہے. اور سچے دل سے توبہ کریں, امت کے لیے کچھ کر جائیں, اسلام کے لیے کچھ کر جائیں, غلبہ اسلام کر جائیں, اسلام کے غلبہ میں کچھ حصہ ڈال جائیں, اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کر اپنا خاتمہ خیر کر جائیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین پر, اسلام پر, کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.